كابتن محمد. صدقت يا رسول الله. قل هو الله احد. سن کے فرماتے علی کیا شان اللہ سمد. لم یلد کہتے حسن کہتے ولم یولد حسین. تو پڑتی فاطمہ ولم یکن له کفوا احد. مولا جامی آئے دی آواز دوست. مولا روم فرماتے ہیں ارے سوکھی لکڑی سوکھا پیتل سوکھا پوست پھر کہاں سے آ رہی آواز دوست. جواب بھی مولانا کی زبان میں دے رہا ہوں سن لیجئے. فرماتے ہیں ارے نیز تاروں اور نیز چوبوں ارے نیز پوست خود بخود می آیا دی آواز دوست. I'm
سوال کریں گے فقیر سے پہلے آئیں گے وہ میرے دستگیر سے پہلے جو آ گئے بھی جناب امیر سے پہلے تو بول اٹھوں گا منکر نکیر سے پہلے Hold on.